बचपन से ही उनके अंदर वो वलायत का रंग नज़र आता है। उन्होंने कुरान शरीफ जो पढ़ी, उनको किसी ने पढ़ाया नहीं था, तो वालिद साहब ने उनको मदरसे में जब बिठाया मौलवी साहब के पास, तो आपने कुरान शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। मौलवी साहब समझे शायद उनके वालिद के वो भी सादात में से तो सैयद हैं, तो उन्होंने कहा कि शाह साहब आपने तो अपने बच्चे को पहले ही पढ़ा चुके हो, मेरे पास भेजने का वजह। तो वालिद ने सोचा मैंने तो नहीं पढ़ाया इसको। फिर बिठाया, कुरान शरीफ उससे सुना, फिर पूछा कि बेटा आपको कहाँ से पढ़े, तो बताया कि मुझे गौस पाक ने पढ़ाया। कहा गौस पाक आपसे कहाँ मिलते हैं? कहा फ़लाना फ़लाना गजूर है, मैं वहाँ बैठ जाता हूँ तो आ जाते हैं और मुझे कुरान शरीफ पढ़ा के चले जाते हैं। वालिद ने कहा कि वो किस रूप में आते हैं, आपने उसको कैसे देखा? कहा पता नहीं, उसको देखा तो मैंने नहीं है, क्योंकि मुकम्मल पर्दे में होते हैं, सिर्फ आवाज़ उनका आता है और मुझे पढ़ा के चला जाता है, बाकी उनके नाखून तक मैंने नज़र नहीं आते मुझे। तो जब बच्चे थे और आप को वालिद जो बिस्तर पे सुलाते थी वालिदा, तो आप जो मट्टी में आ जाते थे। तो वालिद ने पूछा कि बेटा आपको बिस्तर पे सुलाते तो आपको यहाँ क्यों सोते, मट्टी में जाके सोते? कहा नहीं बाबा, एक आवाज़ आता है, उस आवाज़ से मैं जो है मट्टी में आ जाता हूँ। तो पूछा कि आवाज़ कैसा है? कहा आवाज़ है बू तुराब, आवाज़ आता है बू तुराब के नाम, जिसको अब पता नहीं था बू तुराब क्या है, और इस आवाज़ में इतना शिद्दत होता है कि मैं मट्टी में आकर जाता हूँ। तो वालिद उस वक्त समझ जाते हैं कि ये इस बच्चे का ताल्लुक़ जो है, रूहानी ताल्लुक़ जो है वो मौला अली के साथ है। और वैसे भी आप फरमाते थे कि मुझे विलायत का शौक़ नहीं था और ना ही मेरा तलब विलायत था, मेरा तलब सिर्फ जो है वो यार का दीदार था जिस पर मैं आशिक था। देखें जो हज़रत शेख गरीब शाह जो थे, वो उनका मज़ार अभी भी ग्वादर से ज़रा आगे निगवर इलाका है, तो वहाँ पे उनका मज़ार है। वो एक कामिल वली थे। उसकी नज़रें देख रही थी कि बच्चे आखिर में कहाँ जाएगा और किस इलाके में रुकेगा। अल्लाह के वली की नज़रें इस बात को देख रही थी, इसलिए आपने उनको कहा कि आप कराची ज़रा बच के रहना। और वाकई जब वो कराची में आए तो कराची के अंदर जो जिस तरीके से उन्होंने ज़िंदगी गुजारी, वहाँ यहाँ पे हर किस्म के नशे व फराज भी देखे, और कराची में रह कर कराची का पानी ना पिया। आपके पानी अपने लिए विंदर से या मलीर में उस ज़माने में कुछ कुएँ थे, उन कुओं में से आप पानी जो है पीते थे, बाकी कराची के अंदर का पानी आपने नहीं पिया। आपके लिए पानी मखसूस अपना पानी मंगवाते थे या लाते थे। मुरीद ना रखने का वजह यह है कि आप फरमाते थे कि मुरीद वो है जो खुदा का तालिब हो, और मुर्शिद वो है जो खुदा से मिला है। जब खुदा का कोई तालिब आया ही नहीं तो उसको मुरीद क्यों करते? बाकी जो लोग आते थे वो दुआ के लिए आते थे, तो आप फरमाए जो दुआ के लिए आता है, फ़कीर का काम है उसको दुआ करे, जिस मकसद के लिए आता है उसका वो मकसद पूरा करके उसको भेज दे, फ़ारिग कर दे, ना कि उसको अपना कैदी बना दे, उसको अपना मुरीद कर दे।
اور بہت سے ایسے بھی جو ولایت کے طالب ہوئے، ولایت کا طالب اور ہوتا ہے، رب کا طالب اور ہوتا ہے، بہت فرق ہے، رب کا طالب اور ہے، ولایت کا طالب اور ہے۔ تو یہاں پہ ہر مذہب کا، ہر مسلک کا، ہر کمیونٹی کا کے لوگ آتے ہیں۔ 3 دن کا ہوتا ہے لیکن اب 4 دن کا ہو گیا ہے، 4 دن کا۔ پہلے میں تو اپنے آپ خود آئے تھے، اب پہلے دن جس کے اندر صرف کلاسیکل ہی رات ہوتا ہے، دن کو وہ دن عورتوں کے لیے مخصوص ہوتا ہے، دن کو عورتیں آتی ہیں، زیارت وغیرہ جو کرتی ہیں سو کرتی ہے، لیکن شام کو پھر یہاں پہ کلاسیکل رات ہوتی ہے، وہ چلتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے دوسرے دن یہاں پہ سندھی کچہری ہوتا ہے، جیسے ہمارے لوگ کچہریاں ہیں، تاکہ ہماری ثقافت بھی اس کے اندر، ثقافتی جو کچہری ہوتی ہے جس کو مچ کچہری کہتے ہیں، وہ ہوتا ہے۔ جیسے مچ کچہریوں کے اندر مختلف صنف ہوتے ہیں، شاعری ہوتا ہے، بیت بازی ہوتا ہے، اس کے اندر فاقے ہوتے ہیں، اس کے اندر گجارتیں ہوتی ہیں، بیت ہوتے ہیں، نڑ بیت ہوتے ہیں، تو یہ سارے صنف جو ہے وہ ایک رات اس کے لیے مخصوص ہوتا ہے۔ سندھی ادب، سندھی ادب، سندھی ثقافت سے تعلق ہے اس کا۔ ایک پاک آواز، ایک ایسا میسج جو دلوں کو گرما دے، جو عشق کو ابھار دے، جو آپ کے اندر کے وجدانیت کو باہر نکال دے، جو آپ کے اندر کے عشق کو جگائے، سما وہ ہے۔ سما کا مثال سورج جیسا ہے، جو کہ طالب کو جو ہے وہ عشق کو ابھارتا ہے۔ تصوف ہر دور کے ساتھ بدلتا گیا، ہر دور کے ساتھ بدلتا ہے، ہر معاشرے کے ساتھ کے اندر ایڈجسٹ ہوتا ہے، ہر معاشرے کے اندر۔ صوفیوں نے جس معاشرے کے اندر گئے، اس معاشرے کے اچھے رویوں کو انہوں نے اپنایا، رد نہیں کیا، جیسے رد کرتے ہیں لوگ کہ یہ جائز وہ ناجائز۔ تو صوفی جو ہے اچھے رویوں کو، اچھے ایونٹس کو، اچھی باتوں کو اپناتے ہیں، ان کو بلکہ پروموٹ کرتے ہیں ان چیزوں کو۔ اسلام بھی یہی ہے، اسلام ہر معاشرے پہ اپلائی ہوتا ہے، دین ہر معاشرے پہ اپلائی ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ دین عرب میں تھا تو عرب کے کلچر کوئی نہیں، دین ہر معاشرے پہ اپلائی ہوتا ہے، اسلام ہر معاشرے پہ اپلائی ہوتا ہے۔ وہ اگر ملیشیا ہو، انڈونیشیا ہو، امریکہ ہو، پاکستان ہو، عرب ہو، دنیا کا کوئی بھی علاقہ ہو، کوئی بھی خطہ ہو، اسلام ایک ایسا مذہب ہے کہ ہر معاشرے کے اندر گل مل جانے والا مذہب ہے۔ ہاں، اس چیز کو اسلام رد کرتا ہے جو عدل کے خلاف ہو، انصاف کے خلاف ہو، رواداری کے خلاف ہو، انسان کی تضییق ہو، اس کو اسلام رد کرتا ہے، اس کو اسلام پسند نہیں کرتا۔ باقی ہمیں جو صوفیوں نے جو تعلیم دی وہ یہی تعلیم کہ دین یہ ہے کہ ہر چیز آپ کا جو ہے رواداری کے ساتھ ہو، انسان دوستی۔ پنجابی بولتے تھے،
سرائکی بولتے تھے، سندھی بولتے تھے اور پشتو بولتے تھے، دروہی بولتے تھے، بلوچ بولتے تھے۔ اس کے علاوہ وہ فارسی، عربی، انگلش یہ سب زبانیں بولتے تھے، اور پھر ان ایکسنٹ میں بولتے تھے۔ ایسا بھی ہوتا تھا کہ مختلف علاقوں کے لوگ آتے تھے، ہر علاقے کا اپنا الگ ایکسنٹ ہوتا ہے۔ جیسے پنجاب کے اندر مختلف علاقوں کے لوگوں کا مختلف ایکسنٹ ہے، سندھ کے اندر مختلف علاقے کے لوگوں کا مختلف، حیدرآباد اور شکارپور کے لوگ سب بالکل ہی الگ الگ، لاڑکھانے کے لوگ بالکل ہی الگ الگ بولتے ہیں، یا دو گوٹکی کے لوگ بالکل الگ بولتے ہیں۔ تو یہ کہ آپ جس علاقے کے لوگ آپ سے ملنے آتے تھے تو آپ اس علاقے کے ایکسنٹ میں اس سے بات کیا کرتے تھے۔